बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फरवाज एनबी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपका मेज़बान नवाज भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, पेशावर सानहा पाकिस्तान की तारीख के बड़े सानहात में से एक सानहा है। इसमें इस वक्त तक 101 शहादतें हो चुकी हैं और 49 जख्मी हैं। 49 में से भी कुछ की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। इस हवाले से गुज़िश्ता रोज़ कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई और इस जो है वो आज काबीना का इजलास भी हुआ, स्पेशल इजलास हुआ और पार्लियामेंट का खसूसी इजलास भी तलब किया जा रहा है। मुमकिन है कि ये जो है वो मुश्तरका पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास हो, जिसमें आर्मी चीफ, DG/ISI, कोर कमांडर पेशावर और ये शरीक हों और IG भी शरीक हो और ये यकीनन इन कैमरा सेशन होगा और इसमें तफसीली ब्रीफिंग दी जाएगी पार्लियामेंटेरियंस को कि पेशावर में बेसिकली हुआ क्या और खैबर पख्तूनख्वा में क्या हुआ। नाज़रीन, यहाँ सवाल ये नहीं है कि कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में जो वही रिवायती बातें की गई कि अवाम के जज्बात को और हिम्मत को मुतज़लज़ल नहीं किया जा सकता, अवाम के हौसले बुलंद हैं, ये हैं वो हैं, ये हम सुन चुके हैं और कोई ऐसा प्रेस रिलीज नहीं आया जिसमें ये चीज़ें नहीं हों। लेकिन हकीकत से हर चीज़ कोसों दूर होती है। हकायक अवाम से छुपाए जाते हैं और अवाम उन हकायक से बेखबर रहते हैं, लेकिन सच ये है कि अवाम बाखबर रहते हैं। मसला ये है कि अगर यहाँ पे मैं आता हूँ, अगर ये सब कुछ है तो मतलब इसमें कौन सी ढकी छुपी बात है? क्या पिछली इस्टेब्लिशमेंट ने कुछ नहीं किया था? क्या पिछली इस्टेब्लिशमेंट ने इस वक्त ये कुछ तस्वीर आपकी स्क्रीन पर है, आप जरा देखते जाएं कि क्या जनरल फैज़ हमीद काबुल में गए और काबुल में जनरल फैज़ हमीद की मौजूदगी पर बड़े बड़े जो है वो उनके खिलाफ एहतजाज किए गए और इसके अलावा मतलब फैज़ हमीद साहब वहाँ क्या कर रहे थे? फैज़ हमीद से मुतालिक ये मुख्तलिफ अखबारी तराशें हैं, ये भी आपकी नज़रों के सामने से यकीनन गुजर रहे होंगे। इसके बाद क्या गुंजाइश रह जाती है? बताना तो कल हमें ये चाहिए था कि जिस साबिका जो इस्टेब्लिशमेंट थी, जिन्होंने तालिबानाइजेशन को प्रोटेक्ट किया, परवान चढ़ाया और उनको बाकायदा जत्थों की सूरत में लाकर खैबर पख्तूनख्वा में आबाद किया, उनमें से जनरल फैज़ हमीद से के अलावा साबिका चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा और जो उस चेन का हिस्सा थे, उन सबके खिलाफ कार्रवाई का फैसला किया गया है। खबर ये सुनाई जानी चाहिए थी, फैसला ये था जो किया जाना चाहिए था। 101 जिंदगियां गईं, 101 घरों में मातम बरपा है। मतलब मेरे पास अल्फाज नहीं है कि मैं उन चीज़ों को बयान कर सकूं। किसी का दुख, किसी का दर्द लफ्ज़ों में बयान नहीं होता, ये महसूस किया जाता है। जिस तरह गुज़िश्ता रोज़ चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर साहब के चेहरे और वज़ीर आज़म के चेहरे पर ये दुख, ये दर्द, ये कर्ब, ये अजियत आया थी, तो उसके बाद यही फैसला आना चाहिए था। फैसला आना चाहिए था कि उस वक्त के वज़ीर आज़म ने यानी इमरान खान ने जो एफर्ट्स किए तालिबान को वहाँ पे रखने के लिए, उनको दफातर खोल कर देने के लिए, खैर सगाली के तौर पर उनके दहशत गर्दों को रिहा करने के लिए, और इस हवाले से उस वक्त के जो वज़ीर दाखिला थे परवेज़ खटक साहब, उनके खिलाफ और उस वक्त के जो वज़ीर आला थे उनके खिलाफ जो है वो मुकदमात दर्ज होने चाहिए। यानी खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी के जितने भी वाक़यात और सानयात हुए हैं, जिनमें हमारे जवान, पुलिस के जवान, CTD के जवान, हमारे आम सिविलियंस और जो अभी सानहे में जो 101 शहादतें हो चुकी हैं, इसकी FIR इनके खिलाफ दर्ज होनी चाहिए थी। जनरल कमर जावेद बाजवा, जनरल फैज़ हमीद और उनकी टीम और इमरान खान और उस वक्त के वज़ीर दिफा और उस वक्त के वज़ीर दाखिला, उस वक्त के वज़ीर आला और उस वक्त के सूबाई वज़ीर दाखिला के खिलाफ मुकदमात दर्ज होने चाहिए थे। ये फैसला ये होता कि जनरल बाजवा, जनरल फैज़ और उसकी टीम का कोर्ट मार्शल किया जा रहा है, क्योंकि ये इल्ज़ाम कोई ढके छुपे नहीं हैं। आप गूगल पे जाके जनरल फैज़ हमीद इन काबुल आप लिख के आप मवाद पढ़ के देख लें। आप जनरल हमीद विद तालिबान, जनरल फैज़ हमीद विद तालिबान, अब ये गूगल पे जाके देख लें, पूरा गूगल भरा हुआ है। दुनिया को नजर आ रहा है लेकिन इनको नजर नहीं आ रहा। होना यही चाहिए था
कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में बैठकर ब्रीफिंग देना कि हम इनके इतने करीब पहुंच चुके हैं, इतना ये हो चुका है, उतना वो हो चुका है। सर, इस वक्त फैसले लेने का वक्त है। जिस तरह इस वक्त सख्त मुआशी फैसले लिए जा रहे हैं, जिस तरह पेट्रोल की प्राइस बढ़ाई जा रही है, जिस तरह अवाम पर टैक्सेस का एक तूफान बरपा है, जिस तरह मुआशी फैसले किए जा रहे हैं, मुल्क को डिफॉल्ट से बचाने के लिए सख्त फैसले किए जा रहे हैं, इसी तरह खैबर पख्तूनख्वा से दहशतगर्दी के खात्मे के लिए ज़रूरत इस अमर की है कि सख्त फैसले किए जाएं। और आज वक्त है, कल नहीं हो सके। इसलिए नहीं हो सके कि कल जितने भी लोग थे वो टीटीपी, तालिबान, लश्कर जंगी और इन सब के खैरख्वाह थे। उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट, अदलिया, पार्लियामेंट सब एक पेज पर थे। लेकिन सवाल ये है कि क्या ये कोई नहीं जानता कि इतने अरसे में हमारे खुफिया इदारे क्या कर रहे थे? क्या हमारे खुफिया इदारों को मालूम नहीं था कि पाकिस्तान में लश्कर जंगी, टीटीपी और इस तरह की जितनी भी बैंड ऑर्गेनाइजेशंस हैं, टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस, उनके स्लीपर सेल्स मौजूद हैं? क्या कोई नहीं जानता था कि तालिबान के जरिए पाकिस्तान में दहशतगर्दी करवाता रहा है? क्या ये कोई नहीं जानता था कि पेमेंट जो है वो डॉलर में वहां काबुल में अदा की जाती है और दहशतगर्दी के वाकयात बलूचिस्तान, कराची और पाकिस्तान के दीगर हिस्सों में होते हैं? क्या ये कोई नहीं जानता था कि इनके स्लीपर सेल्स यहाँ पर एक्टिव हैं और वो अपना काम कर रहे हैं और उनको सिर्फ हुक्म चाहिए होता है? क्या ये कोई नहीं जानता था कि बलूचिस्तान से अफगानिस्तान से बलूचिस्तान से दादू, शिकारपुर और कश्मीर और इन एरियाज में से जो रास्ते के इलाके हैं, यहाँ से सुसाइड बम्बर्स कैसे यहाँ पर पहुंचे? क्या ये कोई नहीं जानता था कि कलंदर लाल शहबाज के मेले पर जो सुसाइड बम्बर आया था वो किस रूट से आया था? शिकारपुर में जो इमाम बारगाहों पर हमले हुए वो सुसाइड बम्बर्स किस रूट से आए थे? शिकारपुर का पूरा एक नेटवर्क पकड़ा गया था, ये कोई नहीं जानता। तो पूरे स्लीपर सेल्स मौजूद हैं, लेकिन ये हमारी बदकिस्मती है कि हम रिवायती वाकयात होते हैं, सानियात होते हैं, हम 3 दिन तक जो है वो शोक मनाते हैं, हमारा परचम सरनिगू रहता है, कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस होती है, सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग होती है, काबीना के जो खसूसी इजलास होते हैं, पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास होते हैं, इनके हमारा ब्रीफिंग्स दी जाती हैं। उसके बाद 3-4 हफ्ते, 5 हफ्ते, उसके बाद जब दूसरा वाकया रूनमा होता, क्योंकि यहाँ पे जो सहाफत चल रही है वो वाकयात पे चल रही है। हर वाकया हर सानिया दूसरे सानिया को खा रहा है। यानी जिस तरह बस खाई से नीचे गिर गई और 200-150 अफराद जिंदा जल गए, लेकिन इस सानिया को खा गई कश्ती में जाँ भाग होने वाले 51 बच्चों की मैयतें, और उस सानिया को खा गया सानिया पेशावर। अब हम किसी दूसरे सानिया का इंतजार करेंगे ताकि इस सानिया पर कवर डाला जा सके। तो ये बहुत बहुत अफसोस की बात है। और जिस तरह आज जो काबीना के इजलास में कहा गया कि गुज़िश्ता 10 बरसों के दौरान खैबर पख्तूनख्वा को NFC अवार्ड में से 417 अरब रुपए दिए गए। 417 अरब रुपए, यानी 4 खरब 17 अरब रुपए दिए गए। वो गए कहाँ? न तो वहां पर कोई डेवलपमेंट हुई, न तो कोई सेफ सिटी प्रोजेक्ट्स वहां पे लॉन्च हुए, न ही जो है वो फोरेंसिक लैब बन सकी, न ही वहां पर जो है वो कोई पुलिस को जदीद असला दिया जा सका, न ही पुलिस की प्रॉपर तरबियत हो सकी। तो फिर ये 417 अरब कहाँ गए? कोई है जो पूछे इमरान खान से, इमरान खान को इंसाफ के कटहरे में लाकर पूछे कि ये तुम्हारे बाप जो तुम वहां से अफगानिस्तान से लाकर तुमने यहाँ पे बसाए थे, ये जो तुम्हारे बाप आए थे यहाँ पर, उन्होंने जो ये मुंह काला किया है तुम्हारा भी, और यहाँ मासूम लोगों की जिंदगियां ली हैं, तो उसका मतलब उसको कोई नहीं है जो इंसाफ के कटहरे में ला सके। कोई नहीं है जो जनरल बाजवा को इंसाफ के कटहरे में ला सके। कोई नहीं है जो जनरल अपना फैज हमीद को इंसाफ के कटहरे में ला सके। ये टीटीपी, ये लश्कर जंगी, ये फलां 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 इतनी बैंड ऑर्गेनाइजेशंस हैं। कुछ आपने बनाई, तालिबान ISI ने बनाई नहीं बनाई, आपने बनाई ना। तो जो बनाना जानता है वो मिटाना भी जानता है। लेकिन कभी कभी मैं खुद ड्रामा राइटर रहा हूं, मुझे पता है कि जब स्क्रिप्ट लिखते वक्त कुछ कैरेक्टर्स ऐसे होते थे जिनको मैं खुद क्रिएट करता था, लेकिन वो मेरे हाथ से निकल जाते थे। फिर उनको आखिरी किस्त तक घेर कर
ان کو اپنے منطقی انجام تک لانا کتنا مشکل کام ہوتا تھا. وہ تو صرف ایک ڈرامے کا اسکرپٹ ہوتا تھا, لیکن یہ تو ریئل ہے. تو بہرحال اس وقت جو ہے وہ بہت سارے معاملات چل رہے ہیں, اور اس وقت فواد چودھری صاحب کی جو ہے وہ ضمانت ہو چکی ہے ماشاءاللہ سے 50,000 روپے کے مچلقوں پر مشروط ضمانت ہے کہ جی آئندہ وہ اس قسم کے بیان نہیں دیں گے, بیان نہ دیں, یہ ممکن نہیں ہے. اس کے علاوہ ناظرین طالبانائزیشن کے حوالے سے اب آپ کو پتہ ہے کہ بیرسٹر جو سیف ہیں وہ پچھلی حکومت کے دوران برملا کہتے رہے کہ ٹی ٹی پی کے ساتھ ہمارے مذاکرات چل رہے ہیں اور ٹی ٹی پی دہشت گردی نہیں کر رہی اور یہ نہیں ہو رہا. اور گزشتہ روز ایک خاتون صحافی ہیں, خاتون کیا کہوں گا, صحافی ہے, ہم صحافی جو ہے وہ جنس کے محتاج نہیں ہوتے. تو بہرحال جو ہے وہ بنش سلیم کے ساتھ انٹرویو میں جو ٹاک شو تھا اس میں انہوں نے کون سا لب و لہجہ اختیار کیا جب ان سے کہا گیا کہ جی اتنے سارے دہشت گردوں کو آپ نے آباد کیا. اس پر ان کے الفاظ تھے کہ کوئی قیامت تو نہیں آ گئی. 2 بار کہا کوئی قیامت تو نہیں آ گئی. ذرا آپ خود سن لیجئے. جب آپ مانتے ہیں کہ حالات ایسے ہیں, ابھی قبر کی مٹی نہیں سوکھی شہداء کی, جو زخمی ہیں ان کے زخم نہیں ابھی تک بھرے گئے, لیکن پاکستان تحریک انصاف پشاور ہائی کورٹ چلی جاتی ہے اور وہ جا کر وہاں کہہ رہی ہے کہ جی 90 دن کے اندر ہی ان کو خیبر پختونخوا کے اندر انتخابات چاہیے. اس کا الیکشنز کے ساتھ کیا تعلق ہے, اور اس اٹیک کا اس بات سے کیا تعلق ہے کہ جی آپ کو کورٹ کا راستہ اپنانا پڑے کہ انتخابات ہوں گے؟ انتخابات ہوں گے, اپنی جگہ پر ہوں گے, لیکن ابھی ثانیہ تو جو ہے اس کا سوگ تو ختم ہو جائے. ابھی تو 3 روزہ سوگ بھی ختم نہیں ہوا, اتنی جلدی کیا ہے؟ آپ پہلے سے ایک مائنڈ بنا کے بیٹھیں گے اور چیخ چلا رہے ہیں. سر, آئی ایم جسٹ ریزنگ دی کوسچن سر, میں تو آپ کے سامنے سے فیکٹس رکھ رہی ہوں. میں تو سر آپ کے سامنے فیکٹ رکھ رہی ہوں. آپ بائس بات کر رہی ہیں, آپ بائس بات کر رہی ہیں. یہ فیکٹس نہیں رکھنی, فیکٹس رکھنے کا بھی اپنا ایک انداز ہوتا ہے. یہ فیکٹس وہ ہیں جو آپ چاہتی ہیں کہ ہمارے منہ میں ڈال کے ہمیں تو کنارے پہ کھڑا کر دیں, کونے میں کھڑا کر دیں. آپ غلط بات کریے, آپ کی کئی باتیں غلط ہیں. آپ کو جس نے بھی لکھ کے دیا ہوا ہے یہ ورژن ہی غلط ہے. مجھے کسی نے نہیں لکھ کے دیا, بتا دے کون سی باتیں غلط ہیں. آپ وہ بتا دیں جو آپ کو لکھ کے دیا گیا ہے, آپ وہ بتا دیں بیرسٹر صاحب, آپ وہ بتا دیجئے جو آپ کو لکھ کے دیا گیا. اگر آپ منہ بند کریں گی تو میں بات کروں گا نا. آپ مسلسل بولے جا رہی ہیں تو کیا بندہ آپ سے بات کرے؟ آپ نے صرف اپنے نمبر بنانے کے لیے اپنا پروگرام ہائی کرنا, اس لیے آپ لگی ہوئی ہیں باتیں کر رہی ہیں. آپ کی پہلی بات ہی غلط ہے جب آپ نے یہ کہا کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ ہائی کورٹ چلی گئی. یہ کوئی بات ہے؟ اس کی کوئی تک ہے اس کے ساتھ؟ آپ خود پروگرام نہیں کری, آپ نے رات کا کھانا نہیں کھایا بم دھماکے کے بعد. کیا زندگی کی گاڑی رک جاتی ہے اس کے بعد؟ جو کچھ بیرسٹر صاحب, کیا عمران خان صاحب نے طالبان کے ساتھ مذاکرات کا نہیں کہا تھا؟ کیا خیر سگالی کے طور پہ دہشت گردوں کو نہیں چھوڑا گیا تھا؟ کیا عمران خان صاحب طالبان کے دفاتر نہیں کھلوانا چاہتے تھے؟ کیا عمران خان صاحب, شاہ محمود قریشی صاحب, آپ کی پوری پارٹی نے نیشنل اسمبلی میں کھڑے ہو کر کے اسامہ بن لادن تک کو شہید بول دیا؟ کیا یہ فیکٹ نہیں ہے سر؟ پروگرام ہائی ہٹ کرنے کے لیے بولی جا رہی ہیں, آپ کو کوئی بات کا پتہ ہی نہیں ہے. بند کریں پروگرام, جائیں یہاں سے. اگر آپ جواب نہیں دے پا رہے ہیں تو آپ کو یہ کوئی رائٹ نہیں ہے کہ آپ کسی بھی پروگرام کو یا سوال کو 2 ٹکے کا بولیں. آئی ایم ریئلی سوری, آپ کی رائے 2 ٹکے کی ہوگی سر, آپ کی رائے 2 ٹکے کی ہوگی. اینڈ دس گوز آن ایئر ان ایڈیٹڈ, دس گوز آن ایئر ان ایڈیٹڈ. یہ پاکستان تحریک انصاف کا ایک ٹپیکل رسپانس اور مائنڈ سیٹ آپ نے بتایا ہے کہ جب آپ جواب نہیں دے سکتے. سر مجھے مت غصہ دکھائیے بیرسٹر صاحب, جا کے طالبان کو یہ غصہ. ناظرین, جس طرح عمران خان کے حوالے سے بات چل رہی ہے تو میں بتاتا چلوں کہ اس وقت عمران خان کو 6 بہت بڑے مسائل کا سامنا ہے, بہت بڑے مسائل کا. ان میں سے ایک تو کیس آج تھا سیتا اپنا ٹیریان وائٹ کا, یعنی ان کی جو بیٹی ہے, انہوں نے اس کا جواب تو جمع کروایا, لیکن عدالت سے اس طرح کی کہ چونکہ میں پارلیمنٹرین نہیں ہوں, اب سمجھ میں آیا کہ یہ جو ہے وہ جب 7 نشستوں سے جیتے تھے اس کے بعد انہوں نے کوئی ایک نشست کیوں نہیں رکھی, جبکہ الیکشن کمیشن نے نوٹیفائی بھی کر دیا اور وہ کون سی سیٹ رکھنا چاہتے ہیں وہ نہیں رکھنا چاہتے, اس کے حوالے سے نوٹیفائی بھی کر دیا, لیکن یہ حلف نہیں اٹھا رہے تھے. اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ ان کو پتا تھا کہ اس ٹیریان وائٹ کیس میں انہیں 62-63 کے تحت نااہل مزید کیا جا سکتا ہے, تو اسے بچنے کے لیے اس نے حلف نہیں لیا تو پھر ابھی 33 نشستوں پر مزید انتخابات لڑنے کا ارادہ رکھتے ہیں موصوف ضلع سبحانی. تو بہرحال اس وقت آج جو انہوں نے جواب جمع کروایا ہے اس میں انہوں نے نہ تو یہ کہا ہے کہ یہ میری بیٹی نہیں ہے, نہ تو یہ کہا ہے کہ یہ میری بیٹی ہے. عدالت سے کہا تھی اس کیس کو پہلے ہی عدالتیں نہیں سن رہی تھیں اور اس کو مسترد کیا جا چکا ہے, تو اس وقت اس کیس کو نہیں سنا جانا چاہیے اور اس کیس کو خارج کر دیا جائے. جیسے اس کے باپ کا راج ہے, انسانوں کی جانیں لیں, باپ کا راج ہے. تیرے زمان پارک کے باہر رات کو مجرے چلتے ہیں, تیرے باپ کا راج ہے.
تم نے قوم کے اربوں کروڑوں روپے تم نے اپنی ذات پہ خرچ کر دیے، تیرے باپ کا راج ہے۔ زکوٰۃ کا پیسہ تم نے جوئے، سٹے اور بلڈر مافیا کے اس میں خرچ کیا، تیرے باپ کا راج ہے۔ قوم کے اربوں روپے تم نے توشہ خانہ لوٹ لیا، تیرے باپ کا راج ہے۔ تم نے زمینوں پہ قبضے کیے، تیرے باپ کا راج ہے۔ جعلی کھاتے کیے، تیرے باپ کا راج ہے۔ کتنی کرپشن تیری گنواؤں میں۔ عمران خان صاحب، یہ پاکستان ہے، یہ تیرے باپ کا راج نہیں چلتا یہاں قانون چلتا ہے، یہاں آئین چلتا ہے، ہر چیز آئین کے مطابق چلتی ہے، تیری سوچ کے مطابق نہیں چلتی۔ اس وقت میں حکومت سے التجا کرتا ہوں، اپیل نہیں، التجا، کہ اس شخص کا مینٹل ٹیسٹ کیا جائے اور اس شخص کا بلڈ ٹیسٹ کیا جائے، اس کے بلڈ کے نمونے لیے جائیں اور یہ معلوم کیا جائے کہ یہ کون سا نشہ کرتا ہے اور کون سی چیزیں یہ استعمال کرتا ہے، تاکہ قوم کو حقیقت معلوم ہو سکے کہ یہ جو قوم کا جو ہے وہ خود کو قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ سے مشابہت دینے کی کوشش کرتا ہے، جو ریاست مدینہ کا دعوے دار ہے، اس کی اصل میں کرتوت ہیں کیا، یہ میڈیکلی ثابت ہونا چاہیے۔ تو حکومت کو چاہیے کہ اس شخص کو پہلے تو حراست میں لے کر اس کے ٹیسٹ لے اور ٹیسٹ لے کر اس کو پھر چھوڑ دے۔ اس کو جیل میں رکھنا فضول ہے، اس کو باہر رکھا جائے، اس کو جیل میں نہ رکھا جائے، یہ خود ہی مر جائے گا، سیاسی موت مرے گا یہ۔ میں ویسے فزیکل موت کی بات نہیں کر رہا ہوں، میں سیاسی موت کی بات کر رہا ہوں۔ تو ناظرین، موت پہ بات آئی تو آپ کو یاد ہوگا کہ جو شیخ رشید نے آصف زرداری پر الزام عائد کیا تھا کہ انہوں نے جو ہے وہ عمران خان کے قتل کی سپاری دی ہے۔ اس حوالے سے اپنا اسلام آباد پولیس نے ان کو طلب کیا تھا، یہ پولیس کا اسٹیٹمنٹ آپ کے سامنے ہے۔ اس کے جواب میں پھر شیخ رشید نے اپنا اسٹیٹمنٹ بھیجا جس میں انہوں نے کہا جی نہیں، میرا تعلق نہیں ہے، لیکن اس کے بعد آج پھر ایک ٹویٹ کیا کہ میں اپنے بیان پہ قائم ہوں کہ عمران خان کی زندگی کو خطرہ ہے۔ لیکن ٹی وی پہ جو انہوں نے انٹرویو دیا تھا اس میں ایکچوئل ورڈز کیا بولے تھے، ذرا یہ سن لیں۔ ایک تو آصف زرداری نے ایک دہشت گرد تنظیم کو آرگنائز کیا ہے اس کو ایلیمینیٹ ختم کرنے کے لیے۔ کون سی تنظیم؟ مجھے پتا ہے، میں شیئر نہیں کرنا چاہتا۔ کوئی لسانی ہے؟ میں آصم منیر صاحب سے، چیف آف آرمی اسٹاف سے یہ درخواست کر چکا ہوں کہ یہ ایک سیریس مسئلہ ہے، ایک دہشت گرد تنظیم کو آصف زرداری نے انگیج کیا ہے۔ سیکنڈلی، آصف زرداری، ناظرین، یہ وہ لوگ ہیں جن کے جو جھوٹ کی پیداوار ہیں، یہ جھوٹ، مکر، فریب کی پیداوار ہیں، اور ان لوگوں کے پاس سیاست نہیں ہے، نہ کوئی سیاسی ویژن ہے، نہ کوئی ان کے پاس نظریہ ہے، نہ ان کے پاس کوئی سوچ ہے، نہ ان کے پاس جو پارٹی مینیفیسٹو ہوتا ہے نا، وہ صرف ایک کاغذ کا ٹکڑا ہے۔ جن کے لیے آئین کوئی اہمیت نہیں رکھتا تو ان کا اپنا مینیفیسٹو کیا اہمیت رکھتا ہوگا۔ بہرحال، جس طرح میں نے کہا کہ اس وقت عمران خان کو سب سے بڑے 6 مسائل کا سامنا ہے، جن میں سب سے پہلے طالبانائزیشن، خیبر پختونخوا میں طالبانائزیشن کا معاملہ ہے، اور دوسرا ٹیرین وائٹ کا معاملہ ہے جو آج ہوا ہے، تیسرا توشہ خانہ میں کرمنل پروسیڈنگ کا معاملہ ہے، چوتھا جو ہے وہ زرداری قتل کیس، زرداری قتل پر آصف زرداری صاحب پر جو قتل کی سازش کا الزام عائد کیا ہے آصف زرداری اور ISI پر، ایک یہ معاملہ ہے، اور دوسرا چوتھا بڑا معاملہ، پانچواں، عارف علوی کی استعفیٰ کا ہے، اور چھٹا معاملہ بہت بڑا معاملہ ہے، وہ ہے ریحام اور بشرا بی بی کے ساتھ دو نکاح۔ بشرا بی بی کا تو چلو حقیقت کھل کے سامنے آ گئی کہ بشرا بی بی نے جو خود پیرنی بنتی ہے، اس نے تو جو اسلام کے ساتھ، شریعت کے ساتھ جو مذاق کیا سو کیا۔ ریحام خان کے ساتھ 2 نکاح کیسے ہوئے؟ یہ سوچنے والی بات ہے، اور یہ یا تو عمران بتا سکتا ہے، یا تو ریحام خان بتا سکتی ہے، یا تو اس نکاح کے کوئی گواہ سامنے آئے، اور مجھے لگتا ہے کہ ان قریب ان کے گواہ بھی سامنے آنے والے ہیں کہ ریحام خان کے ساتھ 2 نکاح کیسے ہوئے تھے عمران خان کے۔ تو ناظرین، یہ انتہائی اہم معاملات تھے جو آپ کی جو ہے وہ گوش گزار کرنے تھے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ان معاملات کی جو ہے وہ سنجیدگی سے تحقیقات ہونی چاہیے کہ آخر خیبر پختونخوا کو ماہانہ 40 ارب روپے ملتے رہے، وہ کہاں خرچ ہوتے رہے؟ 417 ارب روپے ملے، وہ کہاں خرچ ہوئے؟ اور عمران خان کی اور جنرل فیض حمید، جنرل باجوہ اور ان کی پوری ٹیم کب
ان کا کورٹ مارشل کیا جائے گا یہ ہمیں کب بتایا جائے گا؟ ہمیں یہ نہ بتایا جائے کہ یوں ہوا، ہمیں یہ بتایا جائے کہ یہ مین اکیوز ہیں جنہوں نے اس پودے کو، اس بیج کو یہاں پر بویا، اور ان کے خلاف ہم یہ کارروائی کر رہے ہیں۔